والثالث طفق وجعل وكرب وأخذ وهي مثل قاد وأوشك مثل عصى وقاد في الاستعمال فعل التعجب ما وضع لإنشاء التعجب وله صيغتان ما أفعله وأفعل به وهما غير متصرفين نحو ما أحسن زيدا وأحسن بزيد بھئی گزشتہ سبق میں افعال مقاربہ کی بحث چل رہی تھی. افعال مقاربہ میں بتلایا تھا بھئی مصنف نے بلایا تھا آپ کو کہ یہ تین قسم پر ہیں. بعض میں رجا ہوگا, بعض میں حصول ہوگا, اور بعض میں شروع فی الفعل ہوگا. کیا ہوگا؟ شروع فی الفعل کا فعل ہوگا بھئی. تو دو قسمیں گزر گئی تھیں گزشتہ سبق میں. ایک وہ جو رجا کے لیے آتے تھے اور وہ بتلایا تھا عصا ہے, اور دوسرا وہ جو حصول کے لیے آتا ہے وہ قادہ ہے. اور اس قادہ کے بارے میں مزید بحث بھی گزر گئی تھی. صاحب کافیہ نے بتلایا تھا کہ صحیح قول یہ ہے کہ قادہ پر جب حرف نفی داخل ہو جائے, چاہے یہ ماضی ہو چاہے یہ مضارع ہو, دونوں صورتوں میں یہ عام افعال کی طرح ہے. اگر حرف نفی نہیں ہے تو اس بات کا فائدہ دے گا, اور اگر حرف نفی ان پر داخل ہے تو یہ نفی کا فائدہ دیں گے. مفصل بحث کل گزر چکی ہے. والثالث تیسری قسم آج ہم پڑھیں گے بھائی, جو کس لیے آتے ہیں؟ شروع فی الفعل کے لیے آتے ہیں. والثالث طفق, اور تیسری قسم کیا ہے افعال مقاربہ کی؟ وہ کون کون سے ہیں؟ کہتے ہیں طفق ہے, اور جعل ہے, اور کرب ہے, اور اخذ ہے. وہی مثل قاد, اور یہ کس کی طرح ہیں؟ قاد کی طرح ہے. کس اعتبار سے؟ جیسے بھائی قاد کی خبر پر ان داخل نہیں کرتے تھے, ان کی خبر پر بھی ان داخل نہیں کریں گے. طفق زید یخرج, طفق زید, تو دیکھو ان داخل نہیں کیا. اور انہی میں سے ایک اوشکا بھی ہے, لیکن اوشکا یہ طفق جعل کرب اخذ سے مختلف ہے کہ یہ عصا اور قاد دونوں کی طرح استعمال ہوتا ہے بھائی. عصا کے اندر خبر پر ان داخل کرتے تھے اور قاد میں داخل نہیں کرتے تھے, تو اوشکا کے اندر ان کا لانا بھی صحیح اور ان کا نہ لانا بھی صحیح. ان کا ان لے کر آئیں گے کیونکہ جیسے عصا میں ان آتا ہے اس میں بھی لے آئیں گے, اور ان کبھی نہیں لائیں گے جیسے قاد ان نہیں لاتے اس کے اندر بھی ان نہیں لائیں گے. تو یہ بھی تیسری قسم میں سے ہی ہے اوشکا. تو کہتے ہیں وہ اوشکا مثل عصا و قاد, اوشکا عصا اور قاد کے مثل ہے. فی الاستعمال, کس چیز میں؟ استعمال میں. فعل التعجبی, جی اب فعل تعجب کی بحث آئی بھائی. فعل تعجب ما وہ فعل ہے, وضع لانشاء التعجبی, جس کو وضع کیا گیا ہو انشاء تعجب کے لیے. کس کے لیے؟ انشاء تعجب کے لیے بھائی. تعجب کیوں کہیں؟ تعجب کے اظہار کے لیے. کس کے لیے؟ آسان لفظ میں کہیں تعجب کا انشاء کرنا چاہتے ہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو وَلَهُ صِغَتَانِ, اور اس کے کتنے صیغے ہیں؟ دو صیغے ہیں بھائی, مَا أَفْعَلَهُ اور أَفْعِلْ بِهِ ہے. وَهُمَا غَيْرُ مُتَصَرِّفَيْنِ, اور یہ دونوں کیا ہیں؟ غیر متصرف, یعنی ان میں گردان نہیں ہوتی بھائی, گردان نہیں ہوگی, سب کے لیے اسی طرح رہیں گے. نَحْوُ مَا أَحْسَنَ زَيْدًا, بھائی پہلا کیا فعل ذکر کیا تھا انہوں نے؟ ما افعلہ, یہ حال مفعول کی ضمیر ہے, اس کو اٹھا کر زید لگا دیا تو زید بھی مفعول بنا, منصوب ہوا, تو وہی عبارت ہے ما احسن زیدن. اور دوسری کیا عبارت تھی؟ افعل بھی, اس کی جگہ ہا ضمیر کی جگہ کس کو لگایا؟ زید کی لفظ لے آئے بھائی. و احسن بزیدن, یہ کیا ہے؟ دوسرے کی مثال ہے بھائی. صورت یہاں تک سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو یہ ہیں فعل تعجب کے دو صیغے بھائی, یہ انشاء تعجب کے لیے آتے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟
یعنی تعجب کا انشاء ہوتا ہے. کیا معنی ہے؟ ما احسن زیدن، زید کتنا حسین ہے، زید کتنا حسین ہے. اسی طرح احسن بھی زیدن، اس کا بھی وہی معنی ہے، زید کتنا حسین ہے. تو یہ انشاء ہے بھائی، اس کے کہنے والے کو آپ سچا جھوٹا نہیں کہہ سکتے، جبکہ باقی صیغے جو ہیں وہ تعجب کے لیے تو آئیں گے لیکن انشاء تعجب کے لیے نہیں ہو سکتے. آپ کہتے ہیں تعجب تو، تعجب تو، میں نے تعجب کیا، یہ انشاء تو نہیں ہے بھائی، یہ تو آپ خبر دے رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ تعجب، میں حیران ہوا. سورت سمجھ میں آئی؟ یا اسی طرح آپ کیا کہتے ہیں؟ تعجب تو، تعجب کر بھائی، یہ بھی امر ہے. کیا ہے؟ امر ہے، دوسرے کو امر دے رہے ہیں. سمجھ میں آئے؟ تو انشاء تعجب نہیں ہے یہ بھائی. تو کہتے ہیں ما احسن زیدن، کیا معنی ہوا اس کا؟ زید کتنا حسین ہے. اور اسی طرح احسن بزیدن، اس کا بھی کیا معنی ہوا؟ زید کتنا حسین ہے. ولا یبنیانی الا مما یبنا منہ افعل التفضیل، اور یہ نہیں بنائے جاتے مگر انہی افعال سے جن سے افعال التفضیل بناتے ہیں. بھئی وہ افعال التفضیل، اس میں تفضیل افعال کن افعال سے بنایا کرتے تھے؟ ایسے ثلاثی مجرد سے جو لون، جن میں لون اور عیب والا معنی نہ ہو. بھئی آپ کو یاد ہے کہ بھول گئے ہیں؟ بھئی ایسا ثلاثی مجرد جس میں لون اور عیب والا معنی نہ ہو. ثلاثی مزید سے بھی نہیں بناتے تھے، رباعی مجرد سے بھی نہیں بناتے تھے، اور رباعی مزید سے بھی نہیں بناتے تھے. تو یہاں بھی اسی طرح ہے، اس ثلاثی مجرد سے بنائیں گے یہ تعجب کے صیغے جن میں لون اور عیب والا معنی نہ پایا جائے. تو وہ کہتے ہیں ولا یبنا، یعنی اور بنا نہیں ہوتی ان دونوں کے فعل تعجب کی، الا مما، مگر ان افعال سے، یبنا من ہوا افعال التفضیل، جن سے افعال التفضیل بنائے جاتے ہیں. وَيُتَوَصَّلُ فِي الْمُمْتَنِعِ جی. اب آگے آپ کو طریقہ بتلا رہے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، وہ ثلاثی مجرد جو لون اور عیب سے نہیں ہے ان سے تو ہم یہ دو صیغے بنا لیں گے انشاء تعجب کے لیے، باقیوں سے ہم کیسے بنائیں گے، ان کا کیا طریقہ ہے؟ کہتے ہیں اس کا طریقہ جیسے وہاں کیا کرتے تھے آپ، جی اشد اکثر وغیرہ لے آتے تھے اور آگے اس مصدر کو کیا کر دیتے تھے؟ تمیز کے طور پر منصوب ذکر کر دیتے تھے. یہاں پر بھی اسی سے ملتا جلتا طریقہ ہے. کیا کریں آپ کہ افعال کی جگہ کیا لے آئیں؟ وہ احسن ماضی ہے تو اس کی جگہ بھی کیا لے آئیں؟ اشد یا اکثر سے کیا لے آئیں؟ ماضی کا صیغہ لے آئیں، اشد مثلا، اور آگے اس کے آگے مفعول ذکر ہو رہا تھا، اس مفعول کے طور پر اس فعل کے مصدر کو ذکر کر دیں. کیا کر دیں؟ تو دیکھا ما اشد، دیکھا اشد ماضی لے آئے، اور اس آگے کیا تھا؟ اشد احسن زیدن تھا، زیدن کی جگہ کیا رکھ دیا؟ استخراج رکھ دیا. ما اشد استخراجہ، ما اشد استخراجہ، وہ کتنا شدید ہے باعتبار استخراج کے، کتنا شدید ہے باعتبار، یعنی استخراج کرنے کے اعتبار سے بھائی. وَأَشْ، دوسرا طریقہ اسی طرح، دوسرا صیغہ کیا تھا جی؟ احسن بھی یا احسن بزیدن تھا، احسن بھی بھائی، اس کی جگہ احسن کی جگہ اشدہ سے امر لے آؤ یا اکثر سے امر لے آؤ وغیرہ. اشدد بے، ہاں آگے مصدر لے آؤ، اشدد باستخراجہ ہی، اشدد بے معنی وہی ہے، وہ کتنا شدید ہے باعتبار استخراج کے. تو کہتے ہیں وہی طریقہ آ گیا بھائی، باقی سب میں یہ طریقہ. وَيُتَوَصَّلُ فِي الْمُمْتَنِعِ، تو باقیوں سے بھائی ثلاثی مجرد جو لون اور عیب سے ہے اس سے تو جائز، باقیوں سے یہ ما افعال وغیرہ بنانا جائز نہیں، ان سے ممتنع ہے. البتہ ان میں پہنچا کیسے جائے گا؟ کہتے ہیں وَيُتَوَصَّلُ فِي الْمُمْتَنِعِ، اور ممتنع کے اندر پہنچا جائے گا، یعنی وہ افعال جن سے اس کا بنانا کیا تھا؟
ممتنع تھا ان میں پہنچا جائے گا بمثل اس قسم سے ما اشد استخراجہ و اشدد باستخراجہ ولا يتصرف فيهما بتقديم وتاخير ولا فصل اور ان میں کوئی تصرف نہیں کیا جائے گا تقدیم و تاخیر کے ساتھ اور نہ فصل کے ساتھ اور نہ بھئی جیسے ان کی ترتیب ہے ترتیب یہی رہے گی سب سے پہلے ما آئے گا پھر اس کے بعد افعال آئے گا اس کے بعد کیا آئے گا ساتھ مفعول ذکر ہوگا دوسرا کیا تھا افعل بھی پہلے افعل آئے گا پھر بعد جارہ آئے گا اور پھر اس کے بعد کیا آئے گا مفعول مجرور آئے گا بھئی صورت سمجھ میں آگئے تو ان میں آپ تقدیم و تاخیر نہیں کر سکتے کہ آپ جار مجرور کو افعل پر مقدم کر دیں یہ صحیح نہیں یا اسی طرح ما احسنہ ہو میں کیا کر دیں ما احسنہ زیدن ہے آپ زیدن کو کیا کر دیں احسنہ پر مقدم کر دیں کوئی تقدیم و تاخیر ان میں کرنا جائز نہیں نیز فصل بھی نہیں کر سکتے درمیان میں ظرف وغیرہ یا کوئی چیز لے آئیں جیسے ما احسنہ زیدن آپ یوں کہیں ما احسن اليوم زیدا یا ما اليوم احسن زیدا صورت سمجھ میں آئے یا آپ احسن بزیدن ہے آپ کہتے ہیں احسن اليوم بزیدن یہ جائز جمہور کے نزدیک یہ جائز نہیں وَأَجَازَ الْمَازِنِيُ الْفَصْلَ اور امام مازینی نے فصل کی اجازت دی ہے ان کے نزدیک بِالظُّرُوفِ کس کے ساتھ ظروف کے ساتھ ظروف کے ساتھ ان کے نزدیک فصل کرنا جائز ہے لہٰذا آپ کوئی ظرف بیچ میں لے آئیں یہ کرنا صحیح ہے صورت سمجھ میں آگئے جیسے پہلی میں ما احسن زیدن اس میں کیا کہیں گے ما اليوم احسن یا ما احسن اليوم زیدن یہ کہنا جائز اور دوسرے میں احسن بزیدن میں احسن اليوم بزیدن کہنا جائز وما ابتداء النکرۃ عند جی ترکیب سمجھ لو بھئی پہلا جملہ کیا تھا بھئی پہلا صیغہ ما احسن زیدن ما احسن یاد رکھو دو ترکیبیں یہاں بتلائیں گے ایک امام سیبویہ کی اور ایک امام افش کی امام سیبویہ فرماتے ہیں یہ ما احسن زیدن اس کے اندر جو ما آیا ہے یہ ما مبتدا ہے اور نکرہ ہے شیء ان کے معنی میں ہے نکرہ ہے نا معرفہ ہوتا تو اشیاء کوئی متعین چیز ہوتی لیکن یہ ہے نکرہ ہے اور مبتدا ہے ما کیا ہے مبتدا ہے شما شیون کوئی چیز ہے اور نکرہ ہے معرفہ ہو تو متعین ہوتی ہے پہچان ہوتی ہے نکرہ ہو تو پہچان بھی نہیں ما کوئی چیز ہے جسے میں جانتا نہیں پہچانتا نہیں یہ اس کا معنی ہوا اور احسن ماضی ہے کوئی چیز ہے احسن کہ اس نے حسین بنایا زیدن کس کو حسین بنایا زید کو تو احسن فعل ہوا ضمیر اس کے اندر اس کا فاعل جو کس کو راجع ہے مبتدا کو کس کو راجع ہے اور زیدن آگے اس کے لیے کیا رہا ہے مفعول آ رہا ہے فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر مبتدا کے لئے ترکیب سمجھ میں آئی بھئی جملہ فعلیہ خبر مبتدا کے لئے مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ جی جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا کیونکہ کس لئے آ رہا ہے انشائے تعجب کے لئے آ رہا ہے ترکیب سمجھ میں آگئے امام سیبوہ کے نزدیک تو معنی کیا ہوا ما کوئی چیز ہے جسے میں جانتا نہیں احسن زیدن اس نے زید کو حسین بنایا ہے کوئی چیز ہے جسے میں جانتا نہیں اس نے زید کو کیا بنایا ہے حسین بنایا ہے یہ اصل کے اعتبار سے میں معنی کر رہا ہوں فی الحال یہ معنی نہیں بھئی فی الحال تو کیا معنی ہے اس کا کہ زید کتنا حسین ہے صورت سمجھ میں آئی بھئی ہاں ترکیب بتلا دی اس کے اعتبار سے بھی معنی بتلا دی آپ کو تو کہتے ہیں وَمَا اِبْتِدَاءٌ مَا کیا ہے
ابتدا ہے یعنی مبتدا ہے بھائی، ابتدا مصدر ہے، اور مصدر کبھی اس میں فاعل کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، کبھی اس میں مفعول کے معنی میں بھی. تو یہاں مبتدا ان، یہ کون سا صیغہ ہے؟ مبتدا ان، یہ اس میں مفعول ہے. کیا ہے؟ مبتدی ان ہو تو اس میں فاعل، اور مبتدا ان ہو تو اس میں، تو یہ ابتدا بمانے مبتدا کے ہے، یعنی یہ مصدر بمانے اس میں مفعول کے ہے بھائی. تو کہتے ہیں ماں مبتدا ہے، نکرہ ہے، عند سیبو ہے، کس کے نزدیک؟ امام سیبو. وما بعد الخبر، اور اس کے ماں بعد کیا ہے؟ اس کی خبر ہے، یعنی احسن زیدن کیا ہے؟ اس کی خبر ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ وموصولۃ عند الاخفشی، اور ماں موصولہ ہے امام اخفش کے نزدیک. دیکھیے امام اخفش فرماتے ہیں، امام سیبوی نے فرمایا تھا ماں نکرہ ہے، اور امام اخفش کیا فرما رہے ہیں؟ ماں موصولہ ہے، اور ماں موصولہ کیا ہوتا ہے؟ معرفہ ہوتا ہے، اور ماں موصولہ کے لیے چاہیے آگے صلہ چاہیے. تو دیکھیے بھائی ماں ترکیب سنیے، ماں احسن زیدن کی، ماں موصولہ، احسن فعل، زیدن اچھا احسن کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل، جو کس کو راجع؟ ماں موصولہ کو. آگے زیدن اس کے لیے مفعول، فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ صلہ ہوا ماں موصولہ کے لیے، ماں موصولہ اپنے صلے سے مل کر مبتدا، مل کر. اور خبر، خبر تو ہے ہی نہیں، کہتے خبر محذوف ہے، شیء عظیم. خبر کیا ہے؟ شیء عظیم محذوف ہے. تو مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ترجمہ کیا ہوگا؟ ماں امام اخفش کے نزدیک، عبارت ساری یوں ہوئی، ماں احسن زیدن شیء عظیم، وہ چیز احسن زیدن جس نے زید کو حسین بنایا، شیء عظیم وہ بڑی عظیم چیز ہے، وہ چیز جس نے زید کو حسین بنایا وہ بڑی عظیم چیز ہے. یہ اصل کے اعتبار سے ترجمہ کر رہا ہوں، فی الحال کیا ترجمہ ہے؟ زید کتنا حسین ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں، وہ موصولۃ عند الاخفشی، اے ماں موصولۃ، ماں کیا ہے؟ موصولہ ہے امام اخفش کے نزدیک. والخبر محذوف، اور خبر اس کی کیا ہے؟ محذوف ہے، محذوف. وہ کیا ہے بھائی؟ شیء عظیم. جی وبہ، آگے اگلے جملے کی ترکیب بتلا رہے ہیں بھائی، اگلے صیغے کی، افعل بہ اس کی کیا ترکیب ہوگی؟ یاد رکھو اس کی ترکیب میں بھی اختلاف ہے امام سیبوی اور امام اخفش کا. امام سیبوی فرماتے ہیں افعل، یہ کون سا صیغہ ہے بھائی؟ امر. کہتے ہیں بظاہر امر ہے لیکن در حقیقت یہ ماضی ہے، در حقیقت ہے ماضی ہے، تو یہ امر ماضی کے معنی میں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو افعل در اصل افعلا ہے، افعل کیا ہے؟ افعلا ہے، احسنا. جی وبہ فاعل، اور یہ بہی جو آ رہا ہے افعل بہی، یہ بہی کیا ہے بھائی؟ کہتے ہیں یہ فاعل ہے عند سیبوی، کس کے نزدیک؟ امام سیبوی. بھائی افعلا ماضی ہے، افعل کس معنی میں ہے؟ افعلا کے معنی میں، اور افعلا کیا ہوا؟ ماضی، فعل ماضی، اور فعل کے لیے کیا چاہیے؟ فائل چاہیے. تو امام سیوے فرماتے ہیں یہ فائل آگے آ رہا ہے، بھی فائل ہے بھائی، جب یہ فائل ہے تو اس کے اندر کوئی ضمیر نہیں ہوگی فائل کی. بھائی یہ کیسے فائل ہے؟ یہ یاد رکھو یہ بھی جار مجرور، دونوں مل کر نہیں فائل جار مجرور، بلکہ یہ با ہے زائدہ، اور یہ ہا ضمیر کیا ہے؟ یہ فاعل ہے. ہا ضمیر کیا ہے؟ تو یہ ہا ضمیر مجرور ہے محلن بھائی، محل قریب کیا ہے؟ مجرور ہے بھائی، مبنی ہے نا، تو با کی وجہ سے کیا ہوئی ہے؟ با جس پر داخل ہو وہ کیا ہوگا؟ مجرور. تو ہا ضمیر ہے مجرور، لیکن مجرور کون سا ہے؟ لفظن ہے، تقدیرن ہے، یا محلن ہے؟ محلن ہے، کیونکہ ہا ضمیر مبنی ہے، اور مبنی کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ تو محل قریب ہے اس کا کہ یہ مجرور ہے با کی وجہ سے، اور محل بعید اس کا یہ مرفوع ہے، فاعل ہے کس کے لیے؟ احسن، کیونکہ فاعل کیا ہوا کرتا ہے؟ مرفوع. تو محل بعید کیا ہے؟ مرفوع ہے، فاعل ہے احسن کے لیے.
بات سمجھ میں آئی؟ تو انہوں نے کہا بہی فاعل عند سیبوئے، بہی فاعل ہے امام سیبوئے کے نزدیک، یہ نہیں کہا کہ ہاں ضمیر فاعل ہے، بلکہ کیا کہا بہی، لیکن میں نے آپ کو کیا بتلایا کہ بہی سارا فاعل نہیں بلکہ کون فاعل ہے، ہاں ضمیر، یہ با کیا ہے زائدہ ہے، لیکن چونکہ عموماً عبارتوں میں یوں کہہ دیا کرتے ہیں کہ یہ مجرور فاعل ہے، یہ جار مجرور نائب فاعل ہے، حالانکہ وہ جار مجرور فاعل ہے نائب فاعل نہیں ہوتا، بلکہ وہ جو مجرور ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے فاعل یا بھائی، پھر کہتے ہیں ایسا کیوں ہے، کہتے ہیں ویسے ہی بھائی تسامح کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں، وسعت کرتے ہوئے معاملے میں گنجائش، بھائی یوں کہنا یوں کہہ سکتے ہو، وجہ اس کی ہے کہ جار مجرور میں استحصال بڑا شدید ہوتا ہے، جار مجرور میں کیا ہوتا ہے، تو ان میں شدت استحصال کے پائے جانے کی وجہ سے دونوں ہی کو کیا کر دیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں یہ فاعل ہے، حالانکہ در حقیقت دونوں فاعل نہیں، بھائی یہاں بات سمجھ میں آ گئی، بھائی جب بھی فاعل ہوا کس کے نزدیک، امام سیبوئے کے نزدیک، تو اب احسانہ کے اندر ضمیر ہوگی فاعل کی نہیں، یہی بات کر رہے ہیں، کہتے ہیں فلا ضمیر فی افعل، تو اب افعل کے اندر کوئی ضمیر نہیں، ترکیب سمجھ میں آئے، تو کیا ترکیب کریں گے، افعل بمانے افعلا کے، بھائی با جارہ زائدہ، با جارہ زائدہ، ہاں ضمیر مجرور، یہ کیا ہے فاعل ہے، کس کے لیے افعل یا افعل کہہ لو، افعل کے لیے، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، صورت سمجھ میں آئے گی، یہ افعل بھی کی ترکیب امام سیبوئے کے نزدیک، جبکہ امام اخفش اور ترکیب کرتے ہیں، امام اخفش فرماتے ہیں افعل امر کی صورت ہے اور ہے بھی امر ہی، بھائی ہے بھی کیا امر، اور یہ بھی جو ہے یہ اس کے اندر جو ہا ضمیر آ رہی ہے، یہ پہلے با کی بات سن، اس کے اندر جو با ہے یا تو وہ متعدی بنانے کے لیے ہے یا یہ با زائدہ ہے، بھائی با کیا ہے زائدہ ہے، بھائی دیکھو بھائی ذہبا کا کیا معنی ہوتا ہے جانا، اور ذہبا بہی کا کیا معنی ہے لے جانا، ذہبا کا معنی جانا اور ذہبا بہی کا معنی لے جانا، تو کبھی کبھار ایک فعل لازم ہوتا ہے، اس کو متعدی بنانے کے لیے کیا لاتے ہیں با لے کر آتے ہیں، با لے کر، تو یہاں پر بھی کہتے ہیں احسن، اس کے اندر دونوں احتمال ہیں، یہ فعل لازم بھی ہو سکتا ہے، احسن کا معنی پھر کیا ہوگا تو حسین ہو جا، احسن کا کیا معنی امر ہے نا، تو حسین ہو جا اگر یہ لازمی ہو، اور اگر یہ متعدی ہے تو اس کا معنی ہوگا تو حسین بنا دے، تو کیا بنا دے حسین بنا دے، بات سمجھ میں آ رہی ہے، تو اگر اس یہ ہے لازمی، یہ کیا ہو اگر لازمی، تو پھر با لا کر اس کو کیا بنا دیا گیا متعدی بنا دیا گیا، آپ کیا ترجمہ کریں گے تو حسین بنا دے، اے مخاطب تو حسین بنا دے، اور آگے ہا ضمیر کیا ہے مفعول ہے، میں کہتا ہوں ذہب تو میں گیا، اور جب میں کہتا ہوں ذہب تو بھی زید ان کیا مانا میں زید کو لے گیا، تو یہ زید کیا ہے دراصل مفعول ہے، کیا ہے، تو یہاں پر بھی احسن کا معنی تھا حسین ہو جا، اور لیکن پھر با کے ذریعے یہ متعدی ہوا، کیا معنی ہوا حسین بنا دے، اور یہ با جس پر داخل ہوئے وہ کیا بن گیا مفعول، احسن بزیدین، اے مخاطب تو زید کو حسین بنا دے، تو کیا دے زید کو حسین بنا دے، صورت سمجھ میں آئی بھائی، تو احسن فعل امر، انت ضمیر اس کے اندر فاعل، با جارہ، زیدین یا زیدین کیا ہوا مجرور، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے فعل سے، فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، کہ اے مخاطب تو زید کو کیا کر دے حسین بنا دے، یہ اصل کے اعتبار سے معنی ہے، سمجھ میں آیا، ورنہ آپ کیا معنی ہے زید کتنا حسین ہے جی، اور یا یہ احسن خود ہی متعدی ہے، احسن خود ہی کیا ہے یعنی حسین بنا دے،
پھر جب یہ خود ہی متعدی ہے پھر تو با لانے کی ضرورت نہیں تھی، پھر کہتے ہیں یہ با زائدہ ہے، پھر با کیا ہے؟ زائدہ ہے. اور آگے جو ضمیر ہے یا جو اسم ہے وہ کیا بن جائے گا؟ مفعول بن جائے گا. احسن بزیدن، کیا معنی؟ زید کو تو، اے مخاطب زید کو کیا کر دے؟ حسین بنا دے. یعنی حسین بنا دے، بھائی وہ کیسے بنائے گا حسین؟ بھائی مراد یہ ہے اس کو حسن کے ساتھ موصوف کر دے، اس کی حسن والی صفات بیان کر. کیونکہ جتنی بھی کسی انسان کے اندر حسن والی صفات ممکن ہو سکتی ہیں وہ ساری زید میں پائی جا رہی ہیں، تو تو بھی کیا کر؟ اس کو حسن کے ساتھ موصوف کر. جو بھی تجھے مناسب لگے وہ تو وہ حسن کے اعتبار سے وہ تو اس کی صفت بیان کر سکتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ جی. تو دیکھا امام اقفش نے امر کو امر ہی کے معنی میں رکھا، اور آگے بہی کے بذریعے وہ جو مجرور ہے وہ کیا ہے ان کے نزدیک؟ مفعول ہے. جب وہ مفعول ہے تو احسن کے لیے فاعل چاہیے تھا، وہ اسی کے اندر مخاطب کی ضمیر ہوگی. سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وہ مفعول، اور بہی مفعول ہے عند الاقفشی، کس کے نزدیک؟ امام اقفش کے نزدیک. بہی یعنی اس کا مجرور بھائی. والباء للتعدیتی، اور با کس لیے ہے؟ متعدی بنانے کے لیے. کب؟ اگر احسن خود متعدی نہ ہو. وَاَوْ زَائِدَةٌ، یا با کیا ہے؟ زائدہ ہے اگر احسن خود کیا ہو؟ متعدی ہو. جی. اور جب یہ مفعول ہے تو فعل کے لیے تو فاعل بھی چاہیے، ففیہ ضمیر، تو اب اس کے اندر کیا ہوگی؟ ان کے اندر ضمیر ہوگی. کون سی ضمیر؟ انتا مخاطب کی ضمیر، جبکہ امام سیبہ کے نزدیک فعل کے اندر کوئی ضمیر نہیں تھی. یہ بات سمجھ میں آگئی؟ اور یہ یاد رکھنا، با جب جارہ زائدہ ہوگا تو کسی سے متعلق نہیں ہوگا، کسی سے متعلق. کیونکہ آپ نے پڑھا ہے کہ حروف جارہ زائدہ جب ہوں کسی سے متعلق نہیں ہوتے. یاد رکھو ہمیشہ اس ضابطے کو بھائی، حروف جارہ جب زائدہ ہوں تو کسی سے متعلق نہیں ہوتے. اسی طرح جیسے لعلہ کبھی جر دیتا ہے، لولا بھی کبھی جر دیتا ہے، اور اسی طرح جیسے ربا بھی جر دیتا ہے، لیکن یہ تینوں کسی کے ساتھ متعلق نہیں ہوتے بھئی. لالا لولا ربا بھی کسی کے ساتھ متعلق نہیں ہوتے، جیسے حرف زائد جو ہے کسی سے متعلق نہیں ہوتا بھئی. افعال المدح والذم ما وضع لانشاء مدح او ذم. جی. افعال مدح و ذم جو ہیں وہ ہیں وضع لانشاء مدح او ذم، جن کو وضع کیا جائے انشاء مدح کے لیے یا انشاء ذم کے لیے. آپ کسی کی تعریف کرنا چاہتے ہیں یا کیا کرنا چاہتے ہیں؟ مذمت کا چاہتے ہیں، انشاء کرنا چاہتے ہیں اس کا، تو اس کے لیے کیا وضع ہے؟ افعال مدح و ذم جو ہیں نعمہ بئس وغیرہ ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ جیسے آپ کہتے ہیں نعم الرجل زیدن، زید بڑا ہی اچھا آدمی ہے، زید بڑا اچھا آدمی ہے بھائی. یہ انشاء مدح ہے، یہ خبر نہیں ہے، اس کے کہنے والے کو سچا جھوٹا نہیں. آپ ویسے اس کی تعریف کر رہے ہیں، خبر نہیں دے رہے. ہاں اگر آپ اور بھی صیغے ہیں وہ، لیکن وہاں انشاء مدح نہیں. آپ کہہ سکتے ہیں مدحت زیدن، میں نے زید کی مدح کی، یہ تو آپ خبر دے رہے ہیں، مدح نہیں کر رہے، بلکہ صرف کیا کر رہے ہیں؟ خبر دے رہے ہیں. صورت سمجھ میں آئی؟ تو مدح کرنی ہو، انشاء مدح ہو، اس کے لیے یہ صیغے ہیں. فَمِنْهَا نِعْمَ وَبِئْسَ، فعل مدح و ذم میں سے نعمہ اور بئسا ہے. نعمہ ہے مدح کے لیے، بئسا ہے ذم کے لیے. وَشَرْطُهُمَا، اور ان دونوں کی شرط یہ ہے، اَنْ يَكُونَ الْفَاعِلُ مُعَرَّفًا بِاللَّامِ، کہ ان کا فاعل کیا ہونا چاہیے؟ معرف باللام ہونا چاہیے بھئی. نِعْمَ الرَّجُلُ، دیکھا نعمہ کا فاعل کیا آیا؟ معرف باللام. یا معرب باللام تو نہیں، تو پھر معرب باللام کی طرح مضاف ہونا چاہیے. نعم غلام الرجل، دیکھو غلام مضاف ہے کس کی طرح؟
ہر رجل معرب باللام کی طرح، تو نعمہ اور بیسا کے فائل کو یا تو خود معرب باللام ہونا چاہیے یا مضاف ہونا چاہیے، کس کی طرح؟ معرب باللام کی طرح. تو کہتے ہیں شرطہما یکون الفاعل معرفا باللام، کہ ان کا فاعل معرب باللام ہونا چاہیے، اور مضافا الی المعرف بہا ای باللام، یا کس کی طرف مضاف ہونا چاہیے؟ معرب باللام کی طرف. ہا ضمیر راجع ہے لام کو. او مضمرا ممیزا، یا ان کی ضمیر کیا ہو بھائی، ان کا فاعل کیا ہو؟ مضمرا، ایسی ضمیر ہو ممیزا جس کے تمیز لائی گئی ہو، بنکرت منصوبت، کس کے ساتھ؟ نکرائے منصوبہ کے ساتھ، او بیما، یا کس کے ساتھ؟ ما کے ساتھ. یاد رکھو انہوں نے آپ کو بتلایا نعمہ اور بیسا کے فائل کو کیا آنا چاہیے؟ معرب باللام، یا تو یا ان کا فائل معرب باللام ہوگا یا معرب باللام کی طرح مضاف ہوگا، اور کبھی ان کا فائل انہی کے اندر ضمیر ہوگی. کیا ہوگی؟ جب ان کے اندر فائل ضمیر ہو تو پھر آگے اس کی تمیز لائی جائے گی، کس کے ساتھ؟ نکرہ منصوبہ کے ساتھ. میں کہتا ہوں نعمہ رجولن، کیا ترکیب کریں گے؟ نعمہ فعل فاعل مدا، ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع، اس کا فاعل بنے گا، لیکن پہلے اس کو کیا بنا لو؟ مبہم ممیز، مبہم رجلن منصوب لفظاً، آگے اس کی تمیز، مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر نعمہ کے لیے کیا ہوا؟ فاعل ہوا. دیکھا، تو نعمہ کا فاعل ضمیر آئی، اور ایسی ضمیر ہے جس کے آگے تمیز کیا رہی ہے؟ ایسا نکرہ جو منصوب ہے. اب بما، یا اس ضمیر کی تمیز کس کے ساتھ لائی جائے گی؟ ماں کے ساتھ. مثل فنعم ما ہیا، جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فنعم ما ہیا. تو دیکھا یہ ما تمیز ہے، شیء ان کے معنی میں ہے بھائی. کیا ترکیب ہوگی؟ نعمہ فعل ادا فعل مدا، ہوا جی ہوا ضمیر اس کے اندر، اچھا نعمہ فعل ادا فعل مدا، ہوا ضمیر اس کے اندر مبہم ممیز، اور ما آگے اس کی تمیز، مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر نعمہ کے لیے فاعل ہوا، اور آگے ہیا یہ مخصوص بالمدا ہے، جو یہ ضمیر راجع ہے صدقات کو بھائی قرآن کے اندر. فنعم ما ہیا، صدقات بڑی اچھی چیز ہیں، صدقات کیا ہیں؟ بڑی اچھی چیز ہیں. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ آگے سنو بھائی. وبعد ذلک المخصوص، اور اس کے بعد کیا آئے گا؟ فائل کے بعد مخصوص آئے گا بھائی. میں کہتا ہوں نعم الرجل زید، نعمہ کے لیے آپ نے پڑھا فائل چاہیے، اور فائل کے بعد آگے آ رہا ہے، فائل کیا رہا ہے نعمہ کا یہاں پر؟ الرجل، اور الرجل کے بعد کیا رہا ہے؟ زید. ان کہتے ہیں یہ زید مخصوص بالمدا کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ اگر فعل مدا ہو، اور اگر فعل ضم ہو تو یہ مخصوص بالضم کہلاتا ہے. تو ترجمہ کیسے کریں گے؟ نعم الرجل زید، زید بڑا اچھا آدمی ہے. سورت سمجھ میں آئی؟ اب اس کی ترکیب یاد رکھو، دو ترکیبیں ہیں یہاں پر. ایک ترکیب کے مطابق یہ نعم الرجل زید ایک جملہ بنے گا، دوسری ترکیب کے مطابق یہی کلام دو جملے بن جائے گا بھائی. کیسے؟ دیکھو بھائی، نعم الرجل زید بھائی، تو نعم فعل فاعل مدا، الرجل مرفوع لفظاً اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مقدم بھائی، اور زید آگے مبتدا مؤخر، تو مبتدا مؤخر اپنی خبر مقدم کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا، جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آئی؟ کتنے جملے بنائے ہم نے؟ اوہو، ایک ہی جملہ بن گیا یا نہیں بن گیا؟ ایک ہی جملہ بن گیا بھائی. پہلے جو جملہ فعلیہ تھا اس کو ہم نے خبر بنا دیا، اور بعد والے کو کیا بنایا؟ مبتدا. تو بالآخر کتنے بن گئے؟ ایک جملہ بنا. اور دوسری ترکیب یہ کہ دو جملے بناؤ، نعم الرجل کو الگ جملہ بنا دو، نعم فعل فاعل مدا، الرجل اس کے لیے فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، یہ ایک جملہ.
آگے آ رہا ہے زیدن، زیدن کو خبر بناؤ اور اس کے لیے مبتدا محذوف نکال لو، ہوا زیدن، ہوا مبتدا محذوف اور زیدن اس کی خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہوا، جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اب کتنے جملے ہوئے؟ دو. نعم الرجل جملہ فعلیہ الگ اور ہوا زیدن جملہ اسمیہ الگ ہوا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا، تو کہتے ہیں وبعد ذالک المخصوص، تو اور اس کے بعد کیا آئے گا؟ مخصوص بال مدا آیا کرتا ہے. جی، تو پہلے فعل مدا آئے گا، پھر اس کا فاعل آئے گا، اور پھر آگے کیا آئے گا؟ مخصوص بال مدا. تو دو ترکیبیں ہو گئیں یہاں پر، ایک ترکیب کے مطابق ایک جملہ ہے، اور اس ترکیب کے مطابق جو مخصوص بال مدا ہے وہ کیا بنا تھا؟ مبتدائے مؤخر. کیا بنا تھا؟ مبتدائے مؤخر بنا تھا. اور نعم الرجل کیا بنی تھی؟ خبر مقدم. جبکہ دوسری ترکیب کے مطابق یہ جو زید مخصوص بالمدح ہے یہ کیا بنا تھا؟ جی، یہ خبر بنا تھا. کس کے لیے؟ مبتدائے محذوف ہوا کے لیے. کس کے لیے؟ تو نعم الرجل کہا گیا کہ بڑا نعم الرجل ہوا زید. تو پہلے جب کہا گیا نعم الرجل بڑا ہی اچھا آدمی ہے، تو سوال وہ پیدا ہوا، پوچھنے والے نے پوچھا مدن کہ کون ہے وہ، تو جواب دینے والا کیا کہتا ہے؟ ہوا زید، وہ زید ہے. تو دو ترکیبیں ہوئیں بھائی. تو پہلی ترکیب کے مطابق مخصوص بالمدا کو ہم نے کیا بنایا؟ مبتدا. اور دوسری ترکیب کے مطابق اس کو کیا بنایا؟ خبر بنایا. تو کہتے ہیں وبعد ذالک المخصوص، اور اس فاعل کے بعد مخصوص آئے گا، وہ مبتدا، اور وہ مبتدا ہے، ایسا مبتدا ما قبلہ خبرہ، کہ اس سے پہلے کیا ہے؟ اس کی خبر ہے. او خبر، یا دوسری ترکیب کے مطابق وہ مخصوص بالمدا کیا ہے؟ خبر ہے. خبر مبتدا ان محذوف، ایسے مبتدا کی خبر ہے جو کیا ہے؟ جو محذوف ہے. مثل نعم الرجل زید، جیسے نعم الرجل زید. وشرطه، اور شرط اس کی، کس کی بھائی؟ یہ مخصوص بالمدا کی شرط ذکر کر رہے ہیں بھائی. مخصوص بالمدا کی شرط ہے مطابقت الفاعل، فاعل کے ساتھ مطابقت بھائی. یہ اس کو کیا ہونا چاہیے بھائی؟ میں نے کہا نعم الرجل زید، مخصوص بالمدا کون ہے؟ زید. اس زید کو فاعل کون ہے؟ الرجل. فاعل کون تھا؟ اس زید کو الرجل کے مطابق ہونا چاہیے، ان دونوں میں مطابقت ہونی چاہیے، ایک ہی جنس ہونی چاہیے. اور نیز بھائی افراد تثنیہ جمع تذکیر و تانیث میں مطابقت ہو. اگر مخصوص فاعل کیا آیا ہے؟ مفرد، تو مخصوص بالمدا بھی کیا آئے گا؟ اگر مخصوص بالمدا ہے تثنیہ، تو فاعل کو بھی کیا لاؤ گے؟ اگر مخصوص بالمدا ہے جمع، تو فاعل کو بھی کیا لاؤ گے؟ جمع لائیں گے. دونوں ایک دوسرے کے مطابق ہوں گے. مثلا میں کہتا ہوں زید کی صرف تعریف کرنا چاہتا ہوں، کیا کہوں گا؟ نعم الرجل زید. جی، دو زید ہیں بھائی، وہ دو زید، میں ان کی تعریف کرنا چاہتا ہوں، کیا کہوں گا؟ نعم رجلانی زیدانی. اگر کئی زید ہیں میں کیسے کہوں گا؟ نعم الرجال زیدون. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وبئس مثل القوم الذين كذبوا وشبهه متأول. اور بئس مثل القوم الذين كذبوا وشبهه، اور اس کے مثل جو ہیں، اس جیسی مثالیں جو ہیں، متأول، ان میں کیا کی گئی ہے؟ تاویل کی گئی ہے. تاویل بھئی، یہ دراصل ایک شبہ کا جواب دے رہے ہیں. صاحب کافیہ نے آپ کو بتلایا کہ مخصوص بالمدا فاعل کے مطابق ہونا چاہیے، لیکن قرآن کے اندر یہ آیت ہے اور اس کے اندر مخصوص بالضم جو ہے وہ فاعل کے مطابق نہیں. فاعل کے، دیکھو ترکیب سنو، سب سے پہلے بئس فعل افعال ضم، مثل مضاف القوم مضاف الیہ، مضاف الیہ مل کر بئس کے لیے فاعل،
کیا ہوا؟ فاعل. اور فاعل یہ مفرد ہے تثنیہ یا جمع ہے؟ مفرد ہے. مثل کا لفظ کیا ہے؟ مفرد ہے. اور آگے مخصوص بالمدہ آ رہا ہے. الذین کذبوا، الذی اس میں موصول، کذبوا فعل، وہ ضمیر اس کا فاعل جو کس کو راجع، اس میں موصول کو، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلہ موصول کے لیے، موصول اپنے صلے سے مل کر کیا ہوا؟ یہ مخصوص بالضم ہوا. اور مخصوص بالضم کیا ہے؟ جمع ہے. اور فاعل کیا تھا؟ مفرد تھا. تو ان میں تو مطابقت نہیں. اور آپ نے صاحب کافیہ کیا شرط لگائی تھی؟ مطابقت ہونا ضروری. تو بتلاتے ہیں صاحب کافیہ کہ اس جیسے یہ اور اس جیسے جو مثالیں ہیں متأول، ان میں کیا کی گئی ہے؟ تعویل کی گئی ہے. کیا تعویل ہے؟ کہ بھئی الذین سے پہلے بھی مثل کا لفظ محذوف ہے، تو عبارت یوں بن گئی، بئس مثل القوم مثل الذین کذبوا. تو موصول اپنے صلے سے مل کر جو مثل محذوف ہے اس کے لیے مضاف ہوا، اور مضاف مضاف الیہ مل کر یہ کیا بن گئے؟ یہ مخصوص بالضم بنے. بھائی پہلے کیا بن رہا تھا؟ مخصوص بالضم الذین کذبوا، اب الذین موصول صلہ مل کر یہ مضاف الیہ ہوئے کس کے لیے؟ مثل محذوف کے لیے. مثل محذوف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ کیا بن گیا؟ مخصوص بالضم بن گیا. کیا بن گیا؟ مخصوص. تو دیکھو یہ بھی مفرد، یہاں بھی مثل کا لفظ، وہ بھی مفرد، تو دونوں میں کیا آ گئے؟ مطابقت آ گئی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ یا اس الذین کو القوم کے لیے صفت بنا دو. القوم بھی معرفہ، الذین بھی کیا ہے؟ معرفہ. اور معرفہ کے بعد معرفہ ہے تو عموماً کیا بنا کرتے ہیں؟ موصول صفت بنا کرتے ہیں. تو القوم کو موصول بنا لو، اور موصول اپنے صلے کے ساتھ مل کر یہ کیا ہوا؟ صفت. موصول صفت مل کر یہ کیا ہوئے؟ مضاف ہوئے مثل کے لیے. مضاف مضاف الیہ مل کر یہ کیا ہوا؟ فاعل. کس کے لیے؟ بیسا کے لیے. تو یہ سارا فاعل ہے مثل القوم الذین کذبوا. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور آگے مخصوص بالضم محذوف ہے، مثلہم، بئس مثل القوم الذین کذبوا مثلہم. یہ مثلہم محذوف وہ کیا ہے؟ مخصوص بالضم ہے. تو دیکھا تعبیل کی یا نہیں کی بھائی اس کے اندر؟ تو مطابقت آ گئی تعبیل کی وجہ سے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو بڑی ہی بری مثال ہے اس قوم کی جنہوں نے جھٹلایا بھائی. وقد يحذف المخصوص، کبھی کبھار کیا کہتے ہیں؟ مخصوص کو حذف بھی کر لیتے ہیں. اذا علم، جب اس کو جانا جائے بھائی، جب وہ معلوم ہو کسی قرینے کی وجہ سے بھائی، تو پھر کیا کر لیتے ہیں؟ مخصوص بالمدہ کو. جیسے قرآن میں ہے نعم العبد، نعم العبد، نعم فعل فاعل مدہ، العبد اس کے لیے فاعل، فعل فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر خبر مقدم، اور آگے مخصوص بالمدہ محذوف ہے. وہ کیا ہے؟ ایوب. وہ مبتدا مؤخر بھائی. بڑا ہی اچھا بندہ ہے ہمارا ایوب بھائی. حضرت ایوب علیہ السلام کی مدہ ہو رہی ہے بھائی. بڑا ہی اچھا بندہ ہے ایوب، اللہ فرما رہے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں ایوب کے لفظ کو حذف، مخصوص بالمدہ کو حذف کر لیا گیا، کیونکہ قرینہ موجود تھا، کیونکہ بات انہی کی چل رہی تھی، تو اب حذف ہی کر دیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، پتہ چل جاتا ہے. اسی طرح قرآن میں ہے فنعم الماہدون، پس کیا ہی اچھے بچھانے والے ہیں نحنو، ہم بھائی. مخصوص بالمدہ کیا ہے یہاں پر؟ نحنو محذوف ہے. نعمہ فعل الافعال مدہ، الماہدون اس کے لیے فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبر مقدم، اور نحنو کیا ہے؟ مخصوص بالمدہ جو ہے مبتدا، وہ مؤخر ہے، محذوف ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں پر بھی قرینہ موجود ہے. یہاں اللہ تعالیٰ اپنے قدرت اور عظمت بیان کر رہے ہیں، اپنی نعمتوں کا ذکر کر رہے ہیں، تو کہ ہم نے آپ انسان کے لیے کیا کیا؟ زمین کو بچھایا وغیرہ، اور کیا ہی اچھا بچھانے والے ہیں ہم، تو خود بخود پتہ چل رہا تھا تو حذف کر دیا. وساء مثل بئس، اور سا بھی کس کی طرح ہے؟
بیسا کی طرح ہے، یعنی فعل ضم ہے اور اس کی طرح استعمال ہوگا، کہ اس کا فاعل بھی کیا چاہیے، معرب باللام ہونا چاہیے یا معرب باللام کی طرح مضاف ہونا چاہیے، یا اس کا فاعل ایسی ضمیر ہوگا جس کے آگے تمیز آ رہی ہوگی منصوب، یا اس کی تمیز کیا رہی ہوگی، ما آ رہی ہوگی. ومنها حبذا، اور افعال مدہ میں سے کیا ہے، حبذا ہے، وفاعله ذا، اور اس کا فاعل کیا ہے، ذا. حبذا بھائی، حبا فعل از افعال مدہ اور ذا کیا ہے، اس کا فاعل ہے، تو اس کے لیے آگے کوئی اور فاعل نہیں آئے گا، یہ ذا ہی اس کا فاعل ہے. ولا يتغير، اور اس میں کوئی، اور یہ بدلتا نہیں، اس میں تغیر نہیں آتا، یعنی یہ مفرد تثنیہ جمع مذکر مؤنث سب کے لیے اسی طرح رہے گا، حبذا رہے گا. وبعده المخصوص، اور اس کے بعد کیا آئے گا بھائی، حبذا کے بعد کیا آئے گا آگے، مخصوص بالحبذا زید. جی. واعرابه كاعراب مخصوص النعمه، اعرابه اعراب مخصوص حبذا، هذا ضمير کس کو راجع ہے، مخصوص حبذا، مخصوص حبذا کا اعراب مخصوص نعمہ کے اعراب کی طرح ہے. نعمہ کے مخصوص کا کیا اعراب تھا بھائی، وہ مرفوع تھا، اور کبھی مرفوع تھا مبتدا مؤخر ہونے کی وجہ سے، اور کبھی مرفوع تھا خبر ہونے کی وجہ سے، وہی دونوں وجہ اس میں بھی ہوں گی. ویجوز ان یقع قبل المخصوص وبعده تمیز او حال على وفق مخصوصه. جی، حبذا کے اندر یاد رکھو، مخصوص بالمدہ سے پہلے یا مخصوص بالمدہ کے بعد حال یا تمیز کا آنا بھی جائز ہے، حال یا تمیز کا آنا بھی. مثلا درمیان میں لے آئے بھائی، تمیز لے آئے، حبذا رجلا زید، حبذا رجلا زید، یہ رجلا کیا ہے، تمیز ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ اور اب حال لے آئے، حبذا راکبا زید، یہ راکبا کیا ہے، حال ہے، حال ہے. اور چاہے تو ان دونوں کو مؤخر بھی لا سکتے ہیں، حبذا زید راکبا، حبذا زید رجلا بھائی، تو یہ کیا کر سکتے ہیں، حبذا مخصوص سے پہلے اور مخصوص کے بعد حبذا میں حال کو لانا بھی جائز اور تمیز کو لانا بھی جائز. تو کیا ترجمہ ہوگا، حبذا زید رجلا، زید بڑا اچھا ہے مرد ہونے کے اعتبار سے، اور اسی طرح حبذا زید راکبا، زید بڑا ہی اچھا ہے سوار ہونے کے اعتبار سے. تو کہتے ہیں ویجوز، اور جائز ہے، ان یقع قبل المخصوص، کے واقع ہو مخصوص سے پہلے، وبعدہ اور اس کے بعد، تمیز ان کیا واقع ہو، تمیز او حال یا حال، على وفق مخصوص ہی، وفق کو معنی موافقت کے ہے بھائی، اپنے مخصوص کے موافق بھائی، اپنے مخصوص کے موافق وہ تمیز یا حال آئے گا. اگر وہ مفرد ہے یا تثنیہ ہے یا جمع ہے تو یہ حال یا تمیز وغیرہ بھی کیا آئیں گے، مفرد تثنیہ یا جمع وغیرہ اس کے مطابق آئیں گے. بات سمجھ میں آگئے سب کو اچھی طرح؟ چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم حقیقت الکلام.